أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج رسولهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين قاتلهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذيب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. کیا تم نہیں لڑتے ایسے لوگوں سے جنہوں نے اپنی قسمیں توڑی ہیں اور فکر میں رہے رسول کو نکالنے کے اور انہوں نے تمہارے ساتھ پہلے چھیڑ خانی کی؟ کیا تم ان سے نہیں ڈرتے؟ تو اللہ کا ڈر چاہیے تم کو سب سے زیادہ اگر تم ایمان والے ہو. لڑو ان سے تاکہ عذاب دے اللہ تعالیٰ ان کو تمہارے ہاتھوں سے اور رسوا کرے اور تم کو ان پر غالب کرے اور ٹھنڈے کر دے دل مسلمان لوگوں کے اور نکالے ان کے دل کی جلن. اور اللہ توبہ نصیب کرے گا جس کو چاہے گا اور اللہ سب کو جاننے والا حکمت والا ہے. قریش نے قسمیں اور معاہدے توڑ دیے تھے کیونکہ خلاف عہد خزاع کے مقابلے میں بنو بکر کی مدد کی اور ہجرت سے پہلے پیغمبر علیہ السلام کو وطن مقدس یعنی مکہ معظمہ سے نکالنے کی تجاویز سوچی اور وہی نکلنے کا سبب بنے. جیسا کہ سورہ انفال میں گزر چکا اذا اخرجہ الذین کفروا الثانی اثنین آگے بھی آ رہا ہے. مکہ میں بے قصور مسلمانوں پر بیٹھے بٹھائے مظالم کی ابتدا کی. جب ابو سفیان کا تجارتی قافلہ بچ نکلا تو غرور و تکبر کے خاطر میدان میں مسلمانوں سے جنگ کی چھیڑ کی اور صلح حدیبیہ کے بعد بھی اپنے جانب سے عہد شکنی کی ابتدا کی کہ مسلمانوں کے حلیف خزاع کے مقابلے پر بنو بکر کے پیٹ ٹھونکتے رہے اور اسلحہ وغیرہ کے ذریعے سے ان کی امداد کرتے رہے. آخر کار مسلمان ان سے لڑے اور مکہ معظمہ کو مشرکین کے قبضے سے پاک کیا. تو الا تقاتلون قوما جو آیت تلاوت کی گئی اس سے غرض معلوم ہوتی ہے کہ جو کوئی قوم اس طرح کے احوال رکھتی ہو اس سے جنگ کرنے میں مسلمانوں کسی وقت کچھ تعامل نہیں ہونا چاہیے. اگر ان کی طاقت و جمعیت اور ساز و سامان کا خوف ہو تو مومنین کو سب سے بڑھ کر اللہ کا خوف ہونا چاہیے. خدا کا ڈر جب دل میں آ جائے پھر سارے ڈر نکل جاتے ہیں. ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ بندہ اللہ کے نافرمانی سے ڈرے اور اس کے قہر و غضب سے لرزاں و ترساں رہے کیونکہ نفع و نقصان سب اسی کے قبضے میں ہے. کوئی مخلوق ادنا سے ادنا نفع اور ضرر پہنچانے پر بغیر اللہ کی مشیت کے قادر نہیں. اس آیت میں مشروعیت جہاد کے اصل حکمت پر متنبہ فرمایا کہ قرآن کریم میں اقوام ماضیہ کے جو قصے بیان فرمائے ان سے ظاہر ہوتا ہے کہ جب کوئی قوم کفر و شرارت اور انبیاء علیہ السلام کی تکذیب و عداوت میں حد سے بڑھ جاتی ہے تو قدرت کی طرف سے کوئی تباہ کن آسمانی عذاب اس پر نازل کیا جاتا تھا جس سے ان کے سارے مظالم اور کفریات کا دفعتاً خاتمہ ہو جاتا. فَكُلَّنَا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ السَّيَّارَةُ. اس میں اسی کی تشریح کی گئی ہے. کوئی شبہ نہیں کہ عذاب کی اقسام بہت سخت مہلک اور آئندہ نسلوں کے لیے عبرت ناک تھی لیکن ان صورت معذبین کو دنیا میں رہ کر اپنی ذلت و رسوائی کا نظارہ نہیں کرنا پڑتا تھا اور نہ آئندہ کے لیے توبہ و رجوع کا کوئی امکان باقی رہتا. مشروعیت جہاد کے اصلی غرض و غایت یہ ہے کہ جھٹلانے والوں کو حق تعالی بجائے بلا واسطہ عذاب دینے کے اپنے مخلص وفادار بندوں کے ہاتھوں سے سزا دلوائے. سزا وہی کہ اس صورت میں جب سزا دی جائے تو مجرمین کی رسوائی اور مخلصین کی قدر افزائی زیادہ ہو, وفادار بندوں کا نصرت و غلبہ علانیت ظاہر ہو اور ان کے دل دیکھ کر ٹھنڈے ہو جائیں کہ جو لوگ کل تک انہیں حقیر اور ناتواں سمجھ کر ظلم کر رہے تھے مذاق کر رہے تھے آج خدا کی تائید و رحمت سے اللہ تعالیٰ نے ان کو ان پر غلبہ عطا فرمایا.
غرض ہے کہ اللہ تبارک تعالی بڑے علیم و حکیم ہیں، ہر ایک کی حالت کو جان کر حکمت کا معاملہ کرتے ہیں اور ہر زمانے کے مناسب احکام بھیجتے ہیں۔ یہ سورہ توبہ سے 3 آیتیں تلاوت کی گئی، 13 تا 15۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم ایسے قوم سے کیوں قتال نہیں کرتے جنہوں نے عہد پیمان کو توڑ دیا۔ سورہ توبہ کے شروع سے تفصیل چلی آ رہی ہے، معلوم یہ ہوا کہ مذہب اسلام نے ظلمن ڈنڈے کے زور سے کسی کو نہ مسلمان بنایا، نہ اپنے وطن عزیز کو چھوڑنے پر مجبور کیا، بلکہ ان لوگوں کے متعدد شرارتوں کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے ان سے قتال کا حکم فرمایا، جن میں سے چند کو یہاں پر بیان کیا گیا ہے۔ پہلا تو یہ کہ انہوں نے عہد و پیمان کیا تھا لیکن اس کو توڑ دیا، جس کی تفصیل گزر چکی کہ قبیلہ خزاعہ یہ مسلمانوں کے حلیف تھے اور بنو بکر قریش کے، لیکن بنو بکر والوں نے خزاعہ پر بلا وجہ کے حملہ کر دیا تو یہ بدعہدی کی۔ پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اصحاب کرام کو نکالنے کا پروگرام بنایا، جیسا کہ سورہ انفال میں تفصیل گزر چکی، دار الندوہ میں میٹنگ کی کہ اللہ کے نبی کو نعوذ باللہ قتل کر دیں یا قید کر دیں یا ضلع وطن کر دیں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کر آپ کی اس بات کی اطلاع دی اور پھر آپ نے ہجرت فرمائی۔ پھر اسی طرح پہلی مرتبہ چڑھ کر آئے، یعنی پیش قدمی تو جنگ کی انہوں نے کی، وہ کیسے کہ ابو سفیان کا تجارتی قافلہ تو بچ کر نکل گیا تھا اور اس نے ابو جہل سے کہا کہ ہم صحیح سلامت آ گئے، تم بھی واپس آ جاؤ، لیکن اس نے کہا کہ نہیں، ہم بدر میں 2-3 دن تک عیش و مستی کریں گے، اونٹ زبا کریں گے، گائیں گے، بجائیں گے، شراب میں پئیں گے، تاکہ مسلمانوں پر ہماری دھاک بڑھ جائے۔ تو غرض یہ کہ لڑ کر بڑھ چڑھ کر چڑھائی کے لیے تو وہی آئے تھے۔ تو ان تمام حالات کے بعد فرمایا، تم ان سے جہاد کرنے میں کیوں ڈرتے ہو؟ اور یہ جملہ قابل غور ہے قیامت تک کے لیے، اتخشونہم فاللہ احق ان تخشوا، ارے کیا تم ان سے ڈرتے ہو؟ یاد رکھو، ڈرنے کے لائق تو صرف اللہ ہی کی ذات ہے اگر تم ایمان والے ہو۔ چنانچہ یہ طے ہے کہ جو اللہ سے ڈرتا ہے دنیا کی ساری چیزیں اس سے ڈرتی ہیں، اور جب اللہ کا ڈر زندگی سے نکل گیا تو پھر ہر ایرا گہرا نتو خیرا وہ ڈرانے لگتا ہے۔ صحابہ کرام کے قوت ایمانی کو اندازہ تھا کہ کبھی انہوں نے دریا کے اندر گھوڑے دوڑا دیے ہیں، کبھی اپنے سے کئی گنا بڑھ چڑھ کر فوج سے ٹکرا دیا، اور کہیں جنگل کے درندوں کو پیغام دیا کہ ہم اللہ کے بندے اور محمد عربی کے غلام ہیں، ہم کو اس جنگل کی ضرورت ہے، تم یہاں سے چلے جاؤ ورنہ ہم تمہارا تکا بوٹی کر دیں گے۔ تاریخ شاہد ہے کہ صحابہ کے سیلان کے بعد درندوں نے جنگل کو خالی کر دیا تھا۔ علامہ اقبال نے اسی لیے تو فرمایا، دشت تو دشت ہے، دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، دشت کہتے ہیں جنگل کو، یعنی دشت تو دشت ہے، دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے۔ تو واقعی صحابہ کی کیفیت تھی، ایسے عجیب و غریب واقعات ہیں۔ ایک مرتبہ ایک صحابی جن کا نام حضرت سفینہ ہے رضی اللہ عنہ، لشکر سے کسی وجہ سے رکے ہوئے تھے، بچھڑ گئے، سارا لشکر روانہ ہو گیا اور یہ اکیلے جنگل میں بھٹک رہے ہیں، کہیں سے کوئی راستہ بتلانے والا رہبر بھی نہیں تھا۔ اچانک ایک شیر دم ہلاتا ہوا آیا، ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے کوئی پالتو جانور ہے، اور وہ ان کے رہبری کرتے ہوئے لشکر تک لے جا کر اس نے پہنچا دیا ہے۔ سعد ابن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ایک صحابی سمندر میں گھوڑے دوڑا رہے تھے، ان کا ایک مٹی کا پیالہ چھوٹ کر سمندر میں گر گیا۔ سمندر سے کہنے لگے، اے سمندر، یہ پیالہ تیرے کیا کام آئے گا؟ میں مجاہد ہوں اللہ کے راستے کا، پیالے کی مجھے ضرورت پڑتی ہے، میں اس سے پانی بھی پیتا ہوں، اسی میں کھانا بھی کھاتا ہوں، ذرا میرا پیالہ میرے حوالے کر دے، قیامت تک تیری امانت اور دیانت داری کے چرچے ہوں گے۔ چنانچہ دیکھیں ابھی ہو رہا ہے، ایک موج آئی اور اس مجاہد کا مٹی کا پیالہ اس کے حوالے کر کے چلی گئی۔ تو اللہ فرماتے ہیں، تم ان سے کیا ڈرتے ہو، ہم سے ڈرو۔ اور آج بھی اگر یہ چیز امت مسلمہ میں پیدا ہو جاوے تو یہ ظاہری توانائی طاقت رکھنے والوں کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی۔ آگے فرمایا، تم ان سے جہاد کرو، لڑو، اللہ تبارک تعالیٰ ان کو تمہارے ہاتھوں سے عذاب دے گا، ان کو ذلیل و رسوا کرے گا، اور اللہ ان کے خلاف تمہاری مدد فرمائے گا تاکہ اس سے ایمان والوں کے کلیجے اور دل بھی ٹھنڈے ہو جائیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلی امتوں میں کیا تھا، جب کوئی امت نافرمانی کرتی تو اللہ تعالیٰ آسمان سے عذاب بھیجتے، جیسے قرآن مجید نے بیان فرمایا
کہ بعض امتیں ایسی ہیں کہ جن کو ہم نے زمین میں دھسا دیا، بعضوں پر پتھروں کی بارش برسائی گئی، بعضوں کو ایک چیخ کے ذریعے سے ہلاک کیا گیا، لیکن اللہ کے نبی کی امت کے ساتھ ایسا کیوں نہیں ہوا کہ اگر ایسا ہو جاتا تو نہ آئندہ توبہ کا چانس ملتا نہ اس میں سے کچھ لوگ ایمان لاتے، کیونکہ سب جب ختم ہو گئے تو کون ایمان لائے گا؟ اور پھر یہ کہتے کہ بھائی آسمانی عذاب سے ہلاک ہوئے، یہاں پر دو حکمتیں ہیں، ایک تو ایک اس طرح کا عذاب آپ کی برکت سے نہیں آئے گا، دوسرا یہ کہ ان میں سے اللہ تعالیٰ بعضوں کو ہدایت عطا فرمائیں گے، اور اللہ ایمان والوں کے ہاتھوں سے جب ان کو ذلیل و رسوا کرے گا جیسا کہ میدان بدر میں ہوا ہے، تو ایمان والوں کے کلیجے بھی ٹھنڈے ہوں گے اور معلوم ہوگا کہ بے شک اللہ تعالیٰ کی مدد حق کے ساتھ اور اہل ایمان کے ساتھ ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان پر ایسا اس امت پر عذاب نازل نہیں فرمایا جس سے سب کے جڑ و بنیادی ختم ہو جاوے، جیسا کہ قوم لوط، قوم شعیب، اصحاب ایکا وغیرہ پر عذاب آیا ہے۔ ویذہب غیظ قلوبہم، اور اللہ تبارک تعالیٰ ان کے دلوں کی جلن نکال دے گا، اور اللہ تعالیٰ جس کے چاہتا ہے توبہ کو قبول فرماتا ہے، توبہ کی توفیق بھی اللہ ہی کی طرف سے ہے، قبول بھی وہی کرے گا۔ رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کے ایک ملفوظ نگاہوں سے گزرا، یعنی آدمی توبہ کر کے کہتا کہ یار توبہ قبول ہوئی کہ نہیں ہوئی، قبول ہوئی کہ نہیں ہوئی، ایسا نہیں سوچنا چاہیے۔ کیا پیارا جملہ فرمایا کہ ارے سوچو کہ توبہ کی توفیق کس نے دی، کس نے دی ہے؟ اللہ نے۔ جب اللہ توفیق دے گا تو کیا قبول نہیں کرے گا؟ کہیں ایسا ہو سکتا ہے کہ ہم اپنے گھر کسی کو بلائیں اور ہکال دیں؟ جب ہم خود اتنا سے شخص ایسا نہیں کر سکتے تو اللہ کیسے کرے گا؟ لہذا ویتوب اللہ علی من یشاء، اللہ جس کی چاہتا ہے توبہ کو قبول فرماتا ہے، اور اللہ تعالیٰ بہت زیادہ جاننے والے اور بہت زیادہ حکمت والے ہیں، اللہ کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں ہے۔ ہماری عقلیں چھوٹی ہیں کہ بظاہر اس کی حکمت کو نہیں سمجھتے، لیکن حقیقتاً اللہ تعالیٰ حکیم ہے، اور فعل الحکیم لا یخلو عن الحکمہ، حکیم کا فعل حکمت سے خالی نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنے ذات کا حقیقی کا ڈر نصیب فرماوے، اور دنیا کو اللہ ہمارے لیے مسخر فرما دے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہ وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔